حضرت رضوانہ ناز یہ پوچھ رہی ہیں کہ سفر کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، اس میں آفتیں اور اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، تو ان سے بچنے کے لیے کیا کریں؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ بڑا اچھا سوال کیا، سفر کے مہینے کے حوالے سے پورا میرا جو وہ اعمال، جو نفری اعمال سفر کے مہینے کے، وہ میں نے آج ہی صبح شیئر کیے ہیں اپنے واٹس ایپ گروپ میں، تمام لوگوں کو بھیجے ہیں، اور فیس بک پہ بھی انشاءاللہ میں آج شام تک فیس بک پہ بھی ڈال دوں گا، اس کے اندر وہ سب ڈیٹیل میں نے بتا دی ہیں کہ ایک جو تصور بنا ہوا ہے کہ سفر میں بلائیں اترتی ہیں وغیرہ، تو ایسا نہیں ہے، سب مہینے برابر ہیں۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا سفر ولا طیرہ، کہ سفر کے اندر یہ بلائیں اترنے کی حقیقت کچھ نہیں ہے، یہ آپ نے فرمایا، اور کیونکہ عقیدہ ایمان یہ ہے کہ سب اللہ کے مہینے ہیں، جو کچھ اترتا ہے اللہ کی مشیت سے اترتا ہے، کسی مہینے سے ہی کوئی چیز وابستہ نہیں ہے۔ ولا طیرہ، بدشگونی کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، تو یہ نبی نے ارشاد فرمایا۔ بار بار جو معمولات کیا کرنے ہیں وہ ڈیٹیل میں نے اس کے اندر شیئر کیا ہے، باقی میں جو انشاءاللہ آپ کو اپنے ٹویٹر پہ بھی میں نے شیئر کیا ہے، لیکن میں فیس بک کے بھی کے اوپر بھی اس کی انشاءاللہ آج شیئر کر لوں گا، تو آپ وہ معمولات شروع کر دیں۔ انشاءاللہ پورے سفر کے مہینے میں ایسے ایسے معمولات میں نے جمع کیے ہیں کہ سال بھر آپ کو برکتیں ملے گی، اس کی آپ پابندی کر لیں۔ بہت شکریہ۔